बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वॉच और मैं हूं जावेद इकबाल। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और दिन भर की अहम खबरों पर तबसरा लेते हैं अपने माहिरीन से। पाकिस्तान की सियासत की फ़िज़ा में हलचल बदस्तूर मौजूद है। आज जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप के सरबरा जनाब मौलाना फजलुर रहमान से हुकूमत ने दोबारा रब्ता किया, लेकिन अब तक की जो इतलात हैं उसके मुताबिक एक बार फिर मौलाना फजलुर रहमान ने इनकार कर दिया। ये फैसला मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से जमीयत उलमा इस्लाम की जानिब से उस वक्त सामने आया जबकि वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी की जानिब से दो हुकूमती वज़रा को बरतरफ कर दिया गया। हामिद सईद काज़मी को करप्शन स्कैंडल में मुलविस होने पर और आज़म स्वाति को डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी पर। इस पर जमीयत उलमा इस्लाम ने शदीद रद्द अमल का इजहार किया। गुज़िश्ता रोज़ जमीयत उलमा इस्लाम की मजलिस आमला का खुसूसी इजलास हुआ जिसमें यह फैसला किया गया कि अब हुकूमत से अलग हुआ चाहते हैं। इसके साथ साथ जो बाकी दो वज़रा हैं जमीयत उलमा इस्लाम रहमतुल्लाह काकड़ जो कि वज़ीर हाउसिंग हैं और उनके साथ जो दूसरे वज़ीर हैं मौलाना अताउर रहमान वज़ीर सयाहत, उन्होंने भी अपने इस्तीफ़े वज़ीर आज़म को भिजवा दिए। लेकिन इसमें अहम बात यह है कि मौलाना फजलुर रहमान ने पार्लिमानी कमेटियों की चेयरमैनशिप और कश्मीर कमेटी की चेयरमैनशिप से मुस्ताफ़ी होने का ऐलान नहीं किया। आज ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस हुई इस्लामाबाद में और इस मौके पर मौलाना फजलुर रहमान की मुलाकात हुई जमात इस्लामी के साबिक़ अमीर काजी हुसैन अहमद से और इसके साथ साथ इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत की मुस्लिम लीग काफ के सरबराह जनाब चौधरी शुजात हुसैन ने भी और चौधरी शुजात हुसैन की भी मुलाकात हुई मौलाना फजलुर रहमान से। इसके साथ साथ अहम बात यह हुई है कि हुकूमत बारहा राब्ता कर रही है मौलाना फजलुर रहमान साहब से, लेकिन मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से इनकार सामने आ रहा है, इनकार का जवाब मिल रहा है। लिहाजा हुकूमत ने अब अपने सियासी पत्ते भी खेलना शुरू किए हैं और आज वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ने राब्ता किया है मुस्लिम लीग हमख्याल से। आज मुस्लिम लीग हमख्याल का भी अहम इजलास हुआ है जिसमें फैसला किया गया है कि जो भी फैसला होगा वो पार्टी की मुशावरत से हो गया। दूसरी जानिब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का भी हंगामी इजलास इस वक्त कराची और लंदन सेक्रेटेरिएट में जारी है और ये इजलास जारी है उस सूरत हाल के बाद जब आज से 2 रोज़ कबल वज़ीर दाखिला सिंध जुल्फ़िकार मिर्ज़ा ने कराची में टारगेट किलिंग के हवाले से एक खुसूसी बयान दिया था। इस 2 दिन के दौरान क्या कुछ होता रहा और मुख्तलिफ सियासी जमातों का क्या रद्द-ए-अमल सामने आया और जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप ने ये जो फैसला किया, इस हवाले से एक रिपोर्ट हम आपको दिखाते हैं। 2 दिन पहले तो सियासी सूरत हाल इतनी खराब नहीं थी। मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान सियासी तनाव तो मामूल की बात थी, लेकिन सिंध के वजीर दाखिला जुल्फ़िकार मिर्जा की हुकूमती इत्तेहादी जमात MQM पर तनकीद और फिर अगले दिन हामिद सईद काज़मी और आजम खान स्वाति को वजारतों से फारिग किया जाना हुकूमत के लिए सर दर्द बन गया। JUIF ने हुकूमत से अलहदगी का ऐलान कर दिया है जबकि आज MQM का अहम इजलास हो रहा है। इस इजलास में जो भी फैसला हो, मौजूदा सूरत हाल में ये मीटिंग हुकूमत के सर पर एक और तलवार है। पुराने इत्तेहादियों को नाराज करके हुकूमत ने अब इधर उधर देखना शुरू कर दिया है और यही वजह है कि इस बहरानी सूरत हाल में हुकूमत को हम ख्याल ग्रुप से राबते का ख्याल आया है। हम ख्याल ग्रुप के रहनुमा सलीम सैफुल्लाह का कहना है कि सियासत में राबते करना तो अच्छी बात है। आज हमारी पार्टी मीटिंग है जिसमें खुर्शीद कसूरी साहब और चट्टा साहब और अयूब खान मौजूद होंगे, तो उसमें आज हम सोचेंगे कि इस पे क्या हमारा रद्द अमल होगा अगर हमें उन्होंने अप्रोच किया जाए। सलीम सैफुल्लाह के इस बयान पर मुस्लिम लीग काफ के रहनुमा कामिल अली आगा का कहना है मदर पार्टी की इजाजत के बगैर हम ख्याल ग्रुप हुकूमत में शामिल नहीं हो सकती। कामिल अली आगा रिपोर्ट आपने देखी और इस वक्त हमें ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप के सरबरा जनाब मौलाना फजलुर रहमान ने। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब, आपने वक्त दिया। मौलाना साहब, आज भी हुकूमत की जानिब से आपसे रब्ता किया गया लेकिन आपने अपना जो मौक़िफ़ है वो बहुत दो टोक अंदाज में बयान किया है। क्या यही सिर्फ हल है कि आज़म स्वाति साहब को बहाल किया जाए और हुकूमत आपसे माफ़ी मांगे? नहीं, हमारा तो ये तो तब होता जब हमारा दोबारा वापस हुकूमत में जाने का कोई इरादा हो। अच्छा, क्योंकि वो इस हवाले से खबरें आई हैं तो इसलिए मैंने ये सवाल पूछा है, क्योंकि आज तो आपने बिल्कुल कतई तौर पर इनकार कर दिया है। जी, बस मेरे ख्याल में जो आपको खबर दी है बस वही पोजीशन है हमारी। अच्छा मौलाना साहब, आप के इस फैसले के बाद आप देख रहे हैं कि मुल्क के अंदर पूरी एक जो सियासी माहौल है, जो सियासी फ़िज़ा है, उसमें हलचल मच गई है और हर तरफ ज़ाहिर है कि एक जोड़ तोड़ हो रहा है और हुकूमत भी मुख्तलिफ जमातों से राब्ते कर रही है।
لیکن ظاہر ہے کہ وہ یہ تو پھر اب حکومت یہ ہمارا مقصد نہیں رہا. اچھا مولانا صاحب، آج آپ کی ختم نبوت کانفرنس کے دوران ملاقات ہوئی چودھری شجاعت حسین صاحب سے بھی اور قاضی حسین احمد صاحب سے بھی. قاضی حسین احمد صاحب کہتے ہیں کہ یہ ہمارے لیے ایک اچھی خبر ہے کہ آپ حکومت سے الگ ہوئے. ایک مثبت تبصرہ ہے. اچھا مولانا صاحب، آپ کیا وہ جو متحدہ مجلس عمل کی دوبارہ فعالی کی ایک بات ہو رہی تھی، کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ اب آنے والے دنوں میں کیا ایسا بھی ممکن ہے؟ کیا شکل یہ ہے کہ ان کے جو جن حضرات سے ہمیں امید تھی کہ جب ہم یہ ہے تو ان کی طرف سے کوئی زیادہ حوصلہ افزائی نہیں ہوئی اور مسلسل ابھی تک اس حوالے سے ایک فاصلہ رکھے ہوئے ہیں. تو میں ابھی کچھ کہہ نہیں سکتا کہ دوست تھے اب ان کا موڈ بن رہا ہے. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ جناب مولانا فضل الرحمان، جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ کے سربراہ ہمارے ساتھ موجود تھے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ انہوں نے جو فیصلہ کیا ہے وہ حتمی ہے. حکومت کی کوششیں تو بہرحال جاری ہیں، لیکن اب حکومت کی حکمت عملی کیا ہوگی اسی بارے میں بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے ٹیلی فون لائن پر صدر پاکستان کے سیاسی مشیر جناب فیصل رضا عابدی نے. بہت شکریہ فیصل رضا عابدی صاحب. آپ نے بھی اب سن لیا ہوگا کہ مولانا صاحب کی جانب سے جو فیصلہ کیا گیا ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا یہ حتمی فیصلہ ہے. پیپلز پارٹی کی سیاسی حکمت عملی اب کیا ہوگی؟ شکریہ. میں آپ کو بتاؤں کہ سب سے پہلے تو آپ اس چیز کو ذہن نشین کر لیں کہ حکومت پاکستان پیپلز پارٹی کی نہیں ہے، اتحادیوں کی حکومت ہے اور پیپلز پارٹی کا اس میں سب سے بڑا حصہ ہے. دوسری چیز یہ کہ مولانا صاحب کے ہم ہمیشہ سے عقیدت مند رہے ہیں، لیکن آج وہ جو 2.5 سال سے لوگ گفتگو کیا کرتے تھے کہ مولانا صاحب جو ہیں وہ اقتدار کی سیاست کرتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ ان کو اپنی اس گفتگو کی نفی خود مل گئی. مولانا صاحب کی عزت میں اور اضافہ ہوا ہماری نظروں میں. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں سلام پیش کرتا ہوں مولانا صاحب کو. انہوں نے کہیں یہ نہیں کہا کہ وہ اقتدار کی سیاست سے الگ ہو رہے ہیں یا پاکستان پیپلز پارٹی سے علیحدگی کر رہے ہیں یا ان کے 8 ووٹ یا جو اراکین ہیں وہ اپوزیشن سیٹس پہ بیٹھیں گے. ہاں، ان کے حکومتی وزراء ضرور باہر آئیں، اور اس کی وجہ بھی یہ کہ ایک گھر کے اندر اگر 4 بھائی ہوتے ہیں تو اختلاف رائے جو ہے وہ حسن ہوتا ہے، وہ محبت کا اظہار ہوتا ہے کہ کہیں اختلاف ہو، لیکن یہ کوئی کل وقتی نہیں ہوتا. جب ایک ذہن ساتھ میں چل رہے ہوں اور 2.5 سال کا عرصہ پارلیمنٹ کو اور جمہوریت کو مضبوط کرنے میں صرف کیا گیا ہو تو پھر یہ اختلاف بڑے وقتی طور پہ ہوتے ہیں. اور یہ جو مفاہمت کا پودا اور یہ مفاہمت کا موسم آصف علی زرداری صاحب نے شروع کیا پاکستان کے اندر، جاوید بھائی یہ آنے والے دنوں میں اور بڑھتا چلا جائے گا. اور جیسے جیسے یہ بڑھے گا آپ کو مختلف جگہوں پہ اختلاف رائے مختلف اتحادیوں میں ضرور نظر آئیں گے، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ وہ جیسے جیسے وقت گزرے گا وہ اختلافات بھی مان پڑتے چلے جائیں گے اور سب باہم شیر و شکر ہو کے جمہوریت کو مضبوط کرنے کی جانب آگے کی جانب گامزن ہوں گے. اچھا فیصل صاحب، یعنی پیپلز پارٹی کے اندر کیا سوچ پائی جاتی ہے؟ آپ کو یہ صورتحال زیادہ تشویشناک نہیں دکھائی دے رہی ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ چیزوں کو قابو میں کر لیا جائے گا اور بہتری ہو جائے گی اور مفاہمت کی جانب دوبارہ سے سفر شروع ہو جائے گا؟ یہی میں نے عرض کیا نا جاوید بھائی آپ کو کہ جب مفاہمت کی سیاست نہیں آئی ہے تو سارے گور اور سارے راز بھی نئے آتے ہیں. اور اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جب اختلافات پیدا ہوتے ہیں تو یہ آپ اس کو آج کی نظر میں نہیں دیکھیں، آگے چل کے جو مستقبل میں جیسے بیش بہا مبصرین نے یہ رائے دی کہ آنے والے دنوں میں بھی کولیشن گورنمنٹس ہی پاکستان کا مقدر ہوں گی، تو یہ اختلاف رائے تو آپ کو اب ہمیشہ نظر آئیں گے جب تک کولیشن گورنمنٹس ہوں گی. لیکن دور اندیشی یہ ہوتی ہے کہ تمام سربراہان پارٹی جو ہیں جب وہ آپس میں مل بیٹھ کے بیٹھتے ہیں تو وہ حقیقتیں سامنے آ جاتی ہیں اور اس کے بعد جو ہے وہ باریک بینی سے جائزہ لینے کے بعد دور اندیشی کا ثبوت دیتے ہوئے ان اختلافات کو ختم کر کے اور تعمیری انداز میں آگے جائے جاتے ہیں. جہاں تک وزیر اعظم صاحب کی بات ہے تو ایڈمنسٹریٹو ڈیسیجن ہے ان کا، اور ایک گھر کے اندر اگر کوئی فرد ڈسپلن کی خلاف ورزی کرے تو سربراہ گھر کا جو ہوتا ہے اس کی یہ ڈیوٹی ہوتی ہے اور اس پہ فرض بھی ہوتا ہے کہ وہ ڈسپلن کے اندر بھی لائے اور سب کو ساتھ بھی لے کے چلے. تو میں سمجھتا ہوں مولانا صاحب خود ایک دور اندیش شخصیت ہیں، وہ جانتے ہیں کہ جو گفتگو مختلف دونوں وزراء کی جانب سے آنن فانن کی جا رہی تھی وہ اس کا بھی بغور مطالعہ کریں گے اور اس کے بعد جو ہے وزیر اعظم صاحب کے اس فیصلے کی تائید بھی کریں گے کہ ایک ڈسپلن ہونا چاہیے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت جلد مولانا صاحب نہ صرف ہمارے ساتھ اس جمہوریت کو مضبوط اور پائیدار کرنے میں آگے کی جانب جائیں
جائیں گے, کیونکہ 2.5 سال مولانا صاحب کی جمہوریت کے لیے خدمات کوئی خالی پیپلز پارٹی کی تو نہیں ہے, ایم کیو ایم کی بھی ہیں, مولانا صاحب کی بھی ہیں, اے این پی کی بھی ہیں, اور نو ڈاؤٹ کہ اس کے اندر اپوزیشن بھی کہیں نہ کہیں جمہوریت کو مضبوط کرنے میں ساتھ رہی ہے. تو اس کو ایک تعمیری انداز میں دیکھنا چاہیے. کہیں پہ مولانا صاحب نے یہ نہیں کہا کہ ان کے 8 اراکین جو ہیں وہ اپوزیشن میں جا کے بیٹھ جائیں گے. تو یہ نمبر آف گیم کھیلنے والے اور یہ مختلف خوش فہمیوں میں رہنے والے یہ زیادہ خوش نہ ہوں, بلکہ اپنی پوری توجہ جو ہے وہ امن و امان کی جانب دیں, کیونکہ ایام ازا کے انتہائی پرآشوق دنوں کا آغاز ہو چکا ہے. بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. فیصل رضا عابدی صدر پاکستان کے سیاسی مشیر ہم سے گفتگو کر رہے تھے, اور ان کا کہنا تھا کہ نمبرز گیم کی طرف جو توجہ دلانے والے لوگ ہیں یا جو توجہ دینے والے لوگ ہیں انہیں امن و امان کی صورتحال پر توجہ دینی چاہیے. ان کا یہ کہنا تھا کہ مولانا فضل الرحمان ایک دور اندیش شخص ہیں, انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ ان کے 8 ارکان حکومت سے جدا ہو کر اپوزیشن بینچوں پر بیٹھیں گے. ان کا یہ کہنا تھا کہ صدر کی جانب سے مفاہمت کا جو سلسلہ جاری ہے وہ ہمیشہ جاری رہے گا. وقت وہ چاہتا ہے ایک بریک کا, اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے جماعت اسلامی کے سابق امیر جناب قاضی حسین احمد سے, اور ان سے پوچھیں گے کہ آج ان کی مولانا فضل الرحمان صاحب سے بھی ملاقات ہوئی, کیا کچھ ہوا اس ملاقات میں, کیا یہ ملاقات ایم ایم اے کی فعالی یا بحالی کی طرف جائے گی, یہ ہم آپ کو بتائیں گے ایک بریک کے بعد.